السلام علیکم، آئی لو یو۔ مجھے بہت مبارک باتیں یقین کرو مل رہی ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ مل رہی ہیں، بہت مل رہی ہیں، گھومتی چائے کو مل رہی ہیں، اور لوگ مٹھائیاں بھیج رہے ہیں، پیسے بھیج رہے ہیں، لڈو بھیج رہے ہیں، تحفے بھیج رہے ہیں، کھجوریں بھیج رہے ہیں۔ میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور سب سے پہلے جناب عطا الرحمان صاحب ٹورنٹو سے، جو کینیڈا میں رہتے ہیں ٹورنٹو سے، ان کو میں نے منع بھی کیا کہ سر جی آپ مٹھائی نہ بھیجیں، آپ کی ہو گئی۔ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، میں نے لازمی بھیجنی ہے، شہباز شریف صاحب کے آنے کی خوشی میں میں نے لازمی بھیجنی ہے۔ تو انہوں نے جی مجھے عطا الرحمان صاحب نے پیسے بھیجے ہیں، اور عطا الرحمان صاحب آپ کے پیسوں سے یقین کرو مجھے جو بھی ادھر ہائی کورٹ کے ارد گرد مستحق ملتا ہے، کسی کو میں روزہ کھلا رہا ہوں، کسی کو میں کھجوریں لے کے گھر کے لیے دے رہا ہوں، کسی کو آپ خود بھی کھا رہا ہوں، کیونکہ آپ نے میرے اور میری فیملی کے لیے بھیجا تھا، تو میں سب کو اس میں ڈال رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ ثواب ملے گا۔ آج بھی میں نے وہ کافی لوگوں کو جو ہے نا کوئی تحفے طائف جو روزوں کے ہوتے ہیں، روزوں کے یہ اسے وہ کیا کہتے ہیں جی، آٹا دال چینی یہ چیزیں ہوتی ہیں نا، تو جو آپ نے پیسے بھیجے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ، اور میں یہ بھیج رہا ہوں، مستحق لوگوں کو دے رہا ہوں، اور کہہ رہا ہوں کہ بھائی عطا الرحمان صاحب کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ٹورنٹو سے مٹھائی انہوں نے بھیجی ہے، بہت شکریہ عطا الرحمان صاحب آپ کا۔ اور اجمل ہاشمی صاحب نے دبئی سے ہمیں فون کیا ہے کہ سر جی تھی سانو بھول گئے ہو، ہوں نون لیگ آ گئی تو بھول گئے ہو۔ میں کہا لو جی پہلا تانا بھی سن لیا سی، پہلا تانا بھی آ گیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم سب خوش ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، اور اب نئی حکومت کے لیے دعائیں بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دیکھیں گھومتی چائے کتنی خوش ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیں، یہ آپ کی گھومتی چائے جی، سب نے گھومتی چائے کو سلام کیا ہے، کہ اس نے گھومتی چائے نیازی بھگائے، نواز شریف کو لائے، تو اس نے ایک بڑا کام کر دیا، نیازی کو بھگا دیا۔ اب ان شاء اللہ تعالیٰ یہ نواز شریف کو لائے گی، اور نیازی کو جیل بھی پہنچائے گی۔ اور اس کے ساتھ ہم کیا کھا رہے ہیں، یہ دیکھیں، آئے ہائے ہائے، یہ تو بھائی کوئی وکھری ٹائپ کی چیز ہے، یہ دیکھیں، آپ نے دیکھی ہوگی، یہ پیسٹری ہے جناب، یہ پیسٹری ہے، یہ جناب عطا الرحمان صاحب جو آپ نے پیسے بھیجے ہیں یہ اون کی پیسٹری ہے، کیونکہ اس میں فیملی کی مٹھائی بھی تو شامل تھی نا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ حالات ہیں، اور اب آئیں جی کہ یہ ہمارا شیر کتنا خوش ہے، آئے ہائے ہائے، یہ دیکھیں جی، آ گیا جی، آج تو تمہیں فرق ہی نہیں نا لگ رہا، شیر تو میرے چ کوئی فرق لگ رہا ہے، دیکھو ایک جیسے لگ رہے ہیں نا، ایک جیسے لگ رہے ہیں جی، یہ ہماری سیلفی ہم نے لے لی ہے، ٹشو، یہ بھی بہت خوش ہے، بہت خوش ہے، آئی لو یو۔ یہ کچھ بچوں کے لیے بھی بیچ میں سین ہوتے ہیں نا، سارے بندے یہ نہ ہوں کہ جی یہ بابا جی کیا کر رہے ہیں، وکیل صاحب کیا کر رہے ہیں، کچھ بچوں کو بھی بیچ میں خوش کرنا ہوتا ہے، بچے کہہ رہے ہیں جی مجھے یہ شعر کا تحفہ ہمیں بھیجیں، تو میں نے ان کو بھیجا ہے۔ اچھا جی، پہلی خوشخبری یہ ہے کہ جناب راجہ پرویز اشرف صاحب، سابق وزیر اعظم پیپلز پارٹی کے، وہ سپیکر بلا مقابلہ بن گئے ہیں، مبارکہ، ٹھیک ہے، ایک یہ خبر ہے، چھوٹی چھوٹی خبریں آپ کو دیتا ہوں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ کل سوری صاحب کے لیے، ناسوری جس نے قرارداد مسترد کی تھی اور پھر سپریم کورٹ نے انٹرفیئر کر کے وہ قرارداد واپس لائی، کل اس کے خلاف عدم اعتماد ہو جائے گا، سوری کے خلاف، ٹھیک ہے جی، وہ بھی بہت بڑی خبر ہے، اور ان کو جانا چاہیے، سب کو جانا چاہیے، یہ سب جو ہے یہ ایسے ہی لوگ ہیں جنہوں نے تماشا بنایا ہوا تھا، یقین کرو تماشا بنایا ہوا تھا بالکل، یہ سوری آپ دیکھ لیں کتنا 56,000 ووٹوں کا اس کے اوپر فراڈ ہے، اور یہ اسٹیپ کے اوپر چل رہا ہے، پتہ ہے آپ کو، جیسے فیصل واڈا چلتا رہا ہے 4 سال، دے تنخواہیں جمع کراؤ فیصل واڈا صاحب، تنخواہیں حکومت کو جمع کراؤ، سینٹ کی بھی اور قومی اسمبلی کی بھی، فراڈ ٹولا، سارا فراڈ کا ٹولا۔
اور کل کی جو بڑی بریکنگ نیوز ہوگی وہ تو ہوگی جناب حمزہ شہباز کا حلف. وہ بھی آج ہائی کورٹ نے ٹکا کے فیصلہ دیا ہے, ٹکا کے. اور یہ اپیل بھی پرویز الہی نے کی تھی, ٹھیک ہے. آج ان کو میں فلیٹی ہوٹل میں ڈھونڈتا رہا ہوں, مجھے کہیں ملے نہیں. وہ انہیں پتہ چلا تھا کہ کہیں وہ کر رہے ہیں افطاری وغیرہ, میں ان کو ڈھونڈ رہا تھا کہ یہ کیا بےمانی کے سین تم نے کیے ہوئے ہیں. چودھریوں کو بھی میں نے تانا دینا ہے کہ بھی تم کیا بےمانی کے سین کرتے ہو, ٹھیک ہے. تھوڑے بہت ہمارے بھی واقف ہیں. اچھا جی, اس کے علاوہ جو عمران کا جلسہ ہے نا کل کا, ہم ایڈوانس ہی مبارکباد دے رہے ہیں, کہہ رہے ہیں تاریخ کا بڑا جلسہ ہوگا بلکہ بر صغیر کا بڑا جلسہ ہوگا, اور بھائی پوری دنیا کا بڑا جلسہ ہوگا. اور کیا چاہیے بتاؤ. اب آرام سے بیٹھو اور توشے خانوں کا حساب دو, جو توشے تم نے کھائے ہیں نا ان کا حساب دو. سب اپنا حساب دیں گے سب. آپ دیکھ رہے ہیں دن بہ دن یہ ڈھیلے ہو رہے ہیں اور سکرین سے غائب ہوتے جا رہے ہیں, میڈیا میں بھی نہیں آ رہے. اب ان کو پتہ لگ گیا ہے نا کہ ہمارے کچے چٹھے تو باہر نکل رہے ہیں, تو اب ہم نے کیا کرنا ہے سکرین پہ آ کے, ٹھیک ہے. چائے پیتے ہیں جی, بسم اللہ. بڑی کڑک چائے ہے قسم سے, بہت کڑک چائے ہے, بہت مزے کی چائے ہے, مزے کی, بہت مزے کی چائے ہے سر. آپ سب بھی بہت خوش ہیں ماشاءاللہ, یہ دیکھیں. اور یہ ایک بائٹ آپ کے نام کی لیتے ہیں, یہ بہت مزے کی چیز ہے. یہ دیکھیں جی, یہ بہت مزے کی چیز ہے یہ, ٹھیک ہے. بسم اللہ. بہت مزے کی چیز ہے یہ, دیکھیں یہ اس کے بیچ میں یہ ہے یہ. تو جناب یہ ایک بہت بڑا مشکل فیصلہ حکومت نے کیا ہے, پیٹرول کی قیمت میں اضافہ نہیں کیا. میں نے تو یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ پیٹرول 20 روپے الٹا سستا کرو, لیکن وہ کوئی سسٹم اس میں ایسا نیازی کر گیا ہے اپنی حکومت بچانے کے لیے جاتے جاتے, تو وہ اس وجہ سے انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں ڈالر بھی سستا ہوگا اور پیٹرول بھی سستا ہوگا. دیکھ لینا, پیٹرول سستا ہوگا, یہ عالمی منڈی کی بات کر رہا ہوں, عالمی منڈی کی بات. عالمی منڈی میں انشاءاللہ تعالی پیٹرول بھی سستا ہوگا, اور پھر راج کرے گی خلق خدا, اور ان کے ایک ایک جھوٹ سامنے آتے جائیں گے. اور جو فارن فنڈنگ والا کیس ہے نا سر, اس کے اوپر آپ جشن منائیں. حقیقی معنوں میں آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے بڑے کرپٹ ہیں, سارا نکل آئے گی, سامنے نکلے گی. عثمان بزدار وغیرہ کی تو علیم خان نے آپ کو بتا دی ہے, ٹھیک ہے. اپنے ہی ان کے بتا رہے ہیں, ہم نے تو ابھی کوئی ایک بھی ان کی نہیں بتائی, یہ ان کے اپنے ہی بتا رہے ہیں, اپنے ہی بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور جو کچھ وہ ریحام خان بتا رہی ہے اس کا تو ہم ذکر ہی نہیں کرتے, کہ بھئی آپ زیادہ ناراض ہوتے ہیں, اس کا تو ذکر بھی نہیں نہ کرتے. چھج تو بولے پرون کی بولے, پرون کی بولے, ٹھیک ہے نا. تو موسم ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی. اس وقت تقریباً 11 بج گئے ہیں, اور میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو پلیز اور مٹھائیاں وغیرہ نہ بھیجیں. مٹھائیاں میرے پاس بہت کٹھی ہو گئی ہیں, صحیح بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. البتہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے نام کے جو آپ دعائیں بھیجتے ہیں نا, ہم انشاءاللہ تعالی غریبوں کو کچھ نہ کچھ دیتے رہتے ہیں, وہ آپ سے بھی دعائیں کرائیں گے, آپ کے نام کی بھی دعائیں کرائیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. تو لہٰذا آپ یہ چیزیں نہ کریں, اور مجھے امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تقریباً آدھے روزے بھی ختم ہو چکے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور اچھے دن آئیں گے, اچھے دن آئیں گے. اور نواز شریف انشاءاللہ میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ وہ آخری عشرہ جو ہے مدینہ شریف میں گزاریں گے جس طرح وہ گزارتے تھے پہلے, اور وہاں سے ان کی انشاءاللہ فلائٹ آئے گی, اور وہ سیدھے اپنے آپ کو گرفتاری دیں گے. میں آپ کو یہ بتا دوں, گرفتاری دیں گے, اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کی اپیل لگے گی جو علیحدہ کر دی گئی ہے,
اور پھر اس اپیل کا انشاءاللہ تعالی فیصلہ ہوگا اور انشاءاللہ بری ہوں گے، بری ہوں گے انشاءاللہ، سب کہو آمین۔ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹس کرو۔